عورت کے برقے کا کلر بلیک ہونا شرعاً ضروری ہے؟ وائٹ یا دوسرا کلر پہننا کیسا ہے؟ عام طور پر عورتیں کالا برقع استعمال کرتی ہیں، وائٹ یا کوئی دوسرا کلر بھی استعمال ہو سکتا ہے، لیکن اب دیکھا یہ گیا ہے کہ اہل سنت و جماعت کی عورتیں کالے برقعوں میں ہوتی ہیں اور وائٹ یا کچھ رنگین والا برقعے یہ رافضی اور بوری عورتیں استعمال کرتی ہیں، لہذا ان سے احتراز چاہیے۔